السلام عليكم ناظرين، بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، منافق انسان کی تین نشانیاں ہیں، نمبر ون جب بات کرے تو جھوٹ بولتا ہے، نمبر ٹو وعدہ کرے تو توڑ دیتا ہے، نمبر تھری اس کے پاس امانت رکھے تو خیانت کرتا ہے، کسی سے نیکی کرتے وقت بدلے کی امید نہ رکھو، کیونکہ اچھائی کا بدلہ انسان نہیں دیتا بلکہ اللہ تبارک و تعالی دیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نماز کے لیے جاتے ہوئے اٹھنے والا ہر قدم صدقے کے برابر ہوتا ہے. قیامت کے دین مومن کے میزان میں حسن اخلاق سے زیادہ بھاری چیز کوئی نہیں ہوگی، اور یقیناً رب تبارک و تعالی بد زبانوں اور بےہودہ گوئی دینے والوں کو پسند نہیں فرماتا. ایک شخص نے ایک بزرگ سے کہا کہ میں سکون چاہتا ہوں، تو اس بزرگ نے جواب دیا، اس جملے میں میں نکال دو، یہ تکبر کی علامت ہے، چاہتا ہوں یہ بھی نکال دو، یہ خواہش نفس کی علامت ہے، پھر تمہارے پاس صرف اور صرف سکون ہی رہ جائے گا. جس نے کثرت سے رب تبارک و تعالی سے اپنے گناہوں کی معافی چاہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو ہر غم سے نجات عطا فرمائے گا، ہر مشکل سے نکال دے گا، اور اسے وہاں سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا. میری عزت کے لیے یہی کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں، اور میرے فخر کے لیے یہی کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے، تو ویسا ہی ہے جیسا میں چاہتا ہوں، بس تو مجھے ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے.